पाक भारत कशीदगी पर अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल मुतहर्रिक हो गए हैं। अब से कुछ देर पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल से रब्ता हुआ है। इस हवाले से तर्जुमान अक़वाम मुत्तहिदा के बयान के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल का पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर से अलग अलग रब्ता हुआ है। अलग अलग उन्होंने बात की और उन्होंने पाक भारत कशीदगी पर गहरी तशवीश का इज़हार किया है और ऐसी मुहाज़राई से बचने का कहा है जिसका अलमनाक नतीजा निकले। तर्जुमान अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा ने कशीदगी में कमी के लिए मुसालिहत की पेशकश की है। पूरी सूरत हाल पर बात करेंगे। माहिर बैनुल अक़वामी उमूर प्रोफेसर हसन अब्बास हमारे साथ मौजूद। हसन अब्बास साहब, बहुत शुक्रिया मुझे ज्वाइन करने के लिए। हसन साहब, ज़ाहिर आप अमेरिका में मौजूद हैं, अमरीकी मीडिया पर नज़र रखते हैं, जो अमरीकी पॉलिसी सर्कल्स हैं उनको ऊपर आपकी नज़र होती है। इस वक्त तक जो अमेरिका का रिस्पॉन्स है, ज़ाहिर है वो कोई बहुत ज़्यादा तशवीश वाला नहीं है। वो ये कह रहे हैं हमने नज़र रखी हुई है। ट्रंप ने जो बयान दिया, सदर ट्रंप ने, वो तो ये था दोनों से मेरे अच्छे ताल्लुकात हैं। और ज़ाहिर है जो अमेरिका का या अमेरिकन मीडिया का रिस्पॉन्स है वो खुद भारतीय तवक्कात के मुताबिक नहीं है। कैसे देख रहे हैं इस सिचुएशन को आप वहाँ से? जी, आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। पहले तो शुक्रिया ये मौका देने का कि अमेरिका इस वक्त असल में उसकी निगाहें रशिया यूक्रेन की तरफ भी फोकस्ड हैं। उसके लिए और बहुत से मसाइल हैं, लोकल डोमेस्टिक इश्यूज बहुत बड़े हैं। और इसी कॉन्टेक्स्ट में सदर ट्रंप ने कहा, हालांकि वो आमतौर पे उनका ट्रेडिशनल तरीका है, वो जंप इन करते हैं। जिस तरह पिछली दफ़ा उन्होंने कहा था कि मैं कश्मीर पे सालिसी का रोल अदा करना चाहूँगा, इस दफ़ा उन्होंने कहा कि ये खुद ही मसला अपना हल कर लेंगे। और इनका मसला बहुत दरीना और बहुत पुराना है। इससे पता लगता है कि उनको यही ब्रीफिंग दी गई है। लेकिन एक और बात भी है, और वो ये है कि आम तौर पर मीडिया में और थिंक टैंक्स में बड़ा नेगेटिव इंप्रेशन आता है फौरी तौर पे पाकिस्तान के जो मिलिटेंट ग्रुप्स हैं उनके बारे में। इस दफ़ा ये हेडलाइंस या इस तरह की बात नहीं है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि कोई इशू नहीं है। ये खतरे की घंटी भी है। क्यों? क्योंकि हमेशा जब पाकिस्तान इंडिया का सिवियर क्राइसिस आया है, क्राइसिस मैनेजमेंट हमेशा अमेरिका ने की है। पिछले तीनों चारों दफ़ा, चाहे कारगिल था, चाहे उसके बाद पुलवामा था, हमेशा। और मुझे ये ज़िम्नन याद आ गया कि अमरीकी सफ़ीर पुराने पाकिस्तान में रहे, उनसे बात हो रही थी इसी 2 दिनों पहले किसी कॉन्फ्रेंस में, तो वो साइड लाइन्स पे कहने लगे कि पाकिस्तान में जो अमेरिका के सफ़ीर होते हैं वो हर वक्त आर्मी चीफ से, सदर से, वज़ीर आज़म से कॉन्स्टेंट इन टच होते हैं। और वो उनके दरमियान भी सालिसी का किरदार हिस्टोरिकली अदा करते हैं, और इंडिया के साथ भी। अब इस सिचुएशन में अमेरिका का पाकिस्तान में सफीर ना होना, और ये भी एक इशू है कि अगर क्राइसिस मैनेजमेंट अमेरिका ने ना की तो एस्केलेशन ज़्यादा हो सकती है। एस्केलेशन शुरू करना बहुत आसान है, और दोनों ममालिक बहुत कॉन्फिडेंट है। एक थिंक टैंक की रिपोर्ट कल ये थी कि दोनों तरफ वाले ओवर कॉन्फिडेंट हैं कि हम ये एस्केलेशन लेडर को कंट्रोल कर सकते हैं। ये गलत ख्याल है। खुदा न खास्ता एक दफ़ा गोली चल पड़े, या किसी का जहाज़ गिर जाए, या कोई इंकर्जन हो जाए, उसके बाद चीजें लोगों के हाथ से फौरन निकल जाएंगी। ये इस ज़मन में देखना जरूरी है। अमेरिका का ज्यादा इस वक्त इंटरेस्ट ना लेना भी कोई बहुत ज्यादा अच्छी बात नहीं है। मतलब क्या ये तवक्को है वहाँ कि ये एस्केलेट करेगा ही नहीं? माजी में भी आमने सामने आते हैं और नहीं करते, क्योंकि एक तरफ पाकिस्तान ये कह रहा है कि जी आप न्यूट्रल से तहकीकात करा लें, हम तैयार हैं, प्रूफ सामने रखें। मगर भारत की तरफ से जो रिस्पॉन्स आ रहा है, और अब से थोड़ी देर पहले जो भारतीय मीडिया ने रिपोर्ट किया, वो यही है कि वज़ीर आज़म मोदी ने मुकम्मल ऑपरेशनल आज़ादी दे दी है अपनी मिलिट्री को कि आप अहदाफ का तयन करें, मुकम्मल आज़ादी के साथ ऑपरेट करें। पाकिस्तान यहाँ से कह रहा है अगर आपने पहल की तो हम दुगना जवाब देंगे। और जैसा आपने कहा कि आप शुरू तो कर लेते हैं, फिर उसको कंट्रोल करना हाथ में नहीं होता। क्या दुनिया को यह लग रहा है कि होगा नहीं, मामला आगे बढ़ेगा नहीं? देखिए, वैसे तो दुआ और ख्वाहिश और होप यही है कि ना हो, और मुझे लगता है कि नहीं होगा। मैं उसके कोई आपको एम्पिरिकल एविडेंस नहीं दे सकता, लेकिन 2 बातें मैं कह सकता हूं। सदर वज़ीर आज़म मोदी का अपनी आर्मी को कहना कि आपको ऑपरेशनल इंडिपेंडेंस दी है, ये थोड़ी सी हैरानकुन बात है। वो इसका मतलब है थोड़ी सी अपने पे जो जिम्मेदारी है उसको और रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको शिफ्ट भी कर रहे हैं। क्योंकि पहले जब भी उन्होंने रिएक्ट किया था वो पॉलिटिकली बड़ी मुश्किल सिचुएशन में थे, या उनका इलेक्शन आ रहा था। इस दफा अब वो अपने पॉलिटिकल कैरियर के इख्तिताम पर हैं। एक लिहाज से उनकी 2-3-4 दफा वो हुकूमत कर चुके हैं। अब वो नहीं चाहेंगे कि इस वक्त जंग हो, क्योंकि जंग गो पाकिस्तान के लिए भी बहुत नुकसानदेह है। पाकिस्तान तो ऑलरेडी बहुत ज्यादा वल्नरेबल है और अपनी गलतियों की वजह से वल्नरेबल है। पाकिस्तान तो उस स्टेज पे है जहां वो एक अगर ज्यादा सूरत हाल बढ़ गई तो दीवानावार हो जाएगा, क्योंकि इससे ज्यादा क्या नुकसान होगा, ऑलरेडी मुश्किल में। इंडिया एक बूमिंग इकोनॉमी है, एक राइजिंग इकोनॉमी है। इंडिया के वजीर आजम कभी टॉप दुनिया के बिजनेसमैन को मिलते हैं। सदर ट्रंप सदर बने, वो फौरन वहां मोदी साहब पहुंच गए। इंडिया के भी अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट इंडिया में थे, जो बिजनेस टू बिजनेस रिलेशनशिप है। और एक वो टॉम फ्रीडमैन का बड़ा पुराना आर्टिकल था न्यूयॉर्क टाइम्स में, वो इट्स वर्थ रीडिंग इट,
جب پرانا کرائسس ہوا تھا 2001-2 میں ان سالوں میں, تو ٹام فریڈمن نے نیو یارک ٹائمز میں لکھا تھا کہ بزنس مین تھے انڈیا کے جنہوں نے جا کے مودی کو کہا کہ آپ ایسا نہ کریں. لیکن میں تھوڑا سا مختلف لیکن لنک ایشو ذکر کرنا چاہتا ہوں. آپ نے وزیر اعظم کا ذکر کیا پاکستان کے, انہوں نے بہت اچھا کیا. یہ کہنا کہ انڈیپینڈنٹ تھرڈ پارٹی انویسٹیگیشن ہو, میرا خیال ہے یہ انہوں نے بریلینٹ جواب تھا اور صحیح جواب تھا. لیکن پاکستان کو اب تھوڑا سا سیلف ریفلیکشن جب ہم دوسری طرف ایکسپیکٹ کرتے ہیں خود بھی کرنی چاہیے. پاکستان کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا کہ فالس فلیگ ہے. تو یہ اگر آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں ایویڈنس کی بات ہے, تو آپ فالس فلیگ کا نیریٹو پہلے دن سے کسی نے لکھ کے دے دیا, سب لوگوں نے کہنا شروع کیا فالس فلیگ ہے. اگلوں کے لیے بڑی ہیوملیشن کی بات ہے. تو یہ تھوڑی سی احتیاط کرنی ضروری ہے. انڈیا کو بھی کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے, انڈیا ٹریک ریکارڈ پہ کہہ رہا ہے, اور انڈیا بالکل غلط کر رہا ہے. کشمیر کے اندر اس وقت اگر کوئی 80 ٹورزم کی کمپنیز تھیں, وہ سب کشمیری مسلمانوں کی تھیں, ان میں سے آدھی سے زیادہ آج بند ہو گئی ہیں. کشمیریوں کے لیے تو سب سے خوفناک بات ہے اس وقت. کون یہ چاہے گا, انڈیا اور پاکستان دونوں کو سمجھنا چاہیے, کوئی ایسی تیسری اتھارٹی یا تیسری انسٹیٹیوشن یا تیسری قوت تو نہیں ہے جو چاہتی ہے کہ یہ دونوں لڑ پڑے. یہ غور کرنا چاہیے, کیونکہ پاکستان کے بھی انٹرسٹ میں نہیں تھا, نہ انڈیا کے انٹرسٹ میں ہے. یہ بہت سے لوگ ہیں جو ایکسٹریمسٹ گروپس کے, اب یہ آخری بات ہے ضمن میں, انڈیا کہہ رہا ہے کہ یہ لشکر طیبہ کا ایک گروپ تھا ریزسٹنس فرنٹ. بھائی ریزسٹنس فرنٹ کہاں سے آ گیا؟ پاکستان نے تو لشکر طیبہ کے لوگوں کو بہت سخت دبایا ہے, جیش محمد کے لوگوں کو بھی دبایا ہے, بہت سے لوگ انڈر گراؤنڈ چلے گئے ہیں. لیکن جن لوگوں کو ایڈکشن ہو جاتی ہے وائلنس کی, یہ پرانے پنجابی طالبان کے بعض گروپس تھے جو جا کے تحریک طالبان سے بھی مل چکے ہیں. جو تحریک طالبان سے مل چکے ہیں وہ چاہے کچھ چلے گئے ہیں افغانستان میں, کچھ بارڈر ریجن میں, ہو سکتا ہے ان میں سے کوئی داعش کا گروپ ہو جو چاہے کہ انڈیا پاکستان کی جنگ ہو. خدا نخواستہ جنگ ہو تو اس کا سب سے بڑا بینیفیشری وہ ریلیجس ایکسٹریمسٹ ملیٹنٹ گروپس ہوں گے جو پیس پیس بڑھانا چاہتے ہیں. وہ انڈیا کے بھی دشمن ہیں, وہ پاکستان کے بھی دشمن ہیں. میں تو کہوں گا کہ وزیر اعظم صاحب پاکستان کے یہ کہیں کہ ہم جوائنٹ انویسٹیگیشن بھی کرتے ہیں, پاکستان کے پولیس افسران کو بھیجتے ہیں جو کچھ ہیں بڑے, طارق کھوسہ صاحب میں بڑے مشہور لوگ ہیں جن کی بڑی عزت ہے, انڈیا کے بھی بڑے شاندار پولیس افسران ہیں, ان کو ملائیں. ہر دفعہ باہر تیسری قوتوں کو نہ دعوت دیں, نہ ان کے آگے منت سماجت کریں. اپنے آپ کو میچور سویلائزیشن, کہیں ہم کہتے ہیں گندھارا سویلائزیشن, انڈس ویلی سویلائزیشن, انڈیا اپنے آپ کو اتنی بڑی ٹریڈیشن بتاتا ہے. اتنی میچورٹی نہیں ہے کہ ایک دوسرے سے سیدھی بیٹھ کے بات کر سکیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ بائی لیٹرلی ہی اس مسئلے کا حل ہے, کوئی ثالثی ہو؟ جس طریقے سے بہت سارے ممالک ہیں, یہاں تک کہ حماس اور اسرائیل میں اتنی تباہی کے بعد بھی ثالثی ہو رہی ہے. قطر ثالثی کر رہا ہے, پھر عمان ثالثی کر رہا ہے, ایران اور امریکہ کے درمیان. آپ کہہ رہے ہیں اس کی ضرورت نہیں ہے, دونوں ہی میچورٹی کا ثبوت دیں, اور ایسے آپ کو حالات نظر آتے ہیں کہ وہ میچورٹی دکھے اور بھارتی حکومت بات کر لے پاکستان سے؟ بہت اچھا سوال اور اچھی مثال ہے. یہاں فرق یہ ہے کہ آپ کی زبان بہت ملتی جلتی ہے, آپ کا کلچرل کانٹیکسٹ ملتا جلتا ہے, آپ لوگوں نے اکٹھا گرو کیا ہے. جو صوفیاء کی بڑی درگاہیں ہیں اجمیر میں, نیو دہلی میں, نظام الدین اولیاء, وہاں جا کے دیکھیں, میں جا کے دیکھ چکا ہوں, وہاں جتنے بعض دفعہ ہندو ہیں اتنے ہی مسلمان ہیں. آپ لوگوں کے کلچرل, آپ لوگوں کی سویلائزیشن, آپ کی لینگویج جڑی ہوئی ہے. یہ تھوڑی سی جو ایک بیریئر ہے جس دن یہ عبور ہو گیا تو آپ حیران ہوں گے کہ مجھے یقین ہے کہ ان لوگوں کی دوستی بھی اتنی شاندار ہوگی جتنی دشمنی اس وقت یہ بدتر دکھائی جا رہی ہے. لہٰذا کوئی اور انیشیٹو لے سکتا ہے, عمان کا بڑا رول ہو سکتا ہے, ٹرکی کا رول ہو سکتا ہے. ٹرکی نے تو اب ذرا انڈیا والے ان سے ناراض ہیں تھوڑے سے شاید, لیکن قطر, میں سمجھتا ہوں قطر اور عمان, مجھ سے اگر کوئی پوچھے میں کہوں گا ان دونوں کو آپ شامل کریں. ایران خود مشکل میں پھنسا ہوا ہے, ایران کے صدر نے کہا ہے وہ اپنی مشکل مصیبت میں پھنسے ہیں, وہ تیسری جگہ پہ وہ کہاں پاکستان کے لیے یا انڈیا کے لیے کچھ کریں گے. لیکن اس وقت انیشیٹو کہیں سے لیا جائے. امریکہ سعودی عرب کا کے بڑے اچھے تعلقات ہیں, نریندر مودی, وزیر اعظم مودی تھے بھی سعودی عرب کے دورے پر, اور ان کے بہت زیادہ اکنامک کوآپریشن ہے. آپ خیال میں سعودی عرب بھی کوئی کردار ادا کر سکتا ہے یا متحدہ عرب امارات؟ اچھا سوال ہے. سعودی عرب کب کہہ سکتے ہیں کوئی اکنامک بینیفٹ دیا جا سکتا ہے. مجھے لیٹن امریکہ کی ایک مثال یاد آ گئی, غالباً پیرو اس میں شامل تھا. جب ان کا کرائسس بہت زیادہ بڑھا تو ہمارے ایک استاد ہیں راجر فشر, گیٹنگ ٹو یس ان کی مشہور کتاب ہے, پاکستانیوں کو ضرور پڑھنی چاہیے, ترجمہ بھی ہو چکا ہے اردو میں. وہ یہ کہتے تھے کہ یہ بیچ میں جو ڈسپیوٹڈ ایریا نا, اس کو ایک جوائنٹ پارک بنا لیں. اور اٹ واز میسیجنگ
بعض دفعہ چھوٹی سی کوئی اور انیشیٹو لیتا ہے, آئیڈیا دیتا ہے, لیکن مجھے لگتا ہے جب باہر سے کوئی آئیڈیا ملا, یہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے بیٹھے, اور ہارڈ کور لوگ نہیں بٹھائے جاتے. جب بھی نیگوسیشن کرنی ہو, پاکستانی دونوں طرفوں سے ایسے لوگوں کو بٹھاتے ہیں جو ہاکس ہیں, وہ ایک دوسرے پہ تانا بازی کرتے ہیں, ایک دوسرے پہ ٹونٹ کرتے ہیں, بات آگے نہیں چلتی. میں بہت سے کچھ ٹریک 2 اور ٹریک 1.5 کا حصہ ہوں پچھلے 10 سالوں سے. جب بھی کوئی وزڈم والے لوگ آتے ہیں دونوں طرف سے, تو وہ بات ایسے اچھی طرف بڑھنی شروع ہو جاتی ہے. لیکن دونوں طرف والے عام طور پر پچھلے عرصے سے, پچھلے 2-3 سالوں سے ہاکس کو آگے کر رہے ہیں. تو ہاکس کو آگے کرنے سے دونوں طرف یہ سوچنا ہوگا کہ جینونلی اس ریجن کے لوگوں کا فیوچر بہت خوفناک حد تک بلیک ہو جائے گا. کلائمیٹ چیلنج آپ کے سر کے اوپر کھڑا ہے, کسی نے آپ کو نہیں بچانا. آ کے آپ کے سیلاب آ گئے تو کسی نے آپ کی گرمی جی کی شدت پڑ گئی, کسی نے باہر سے امریکہ نے آ کے, روس نے, چین نے آ کے نہیں بچا سکنا. آپس میں یہ ریئلائزیشن, یہ مومنٹ جو کرائسس کا ہے, اس مومنٹ میں سیلف ریفلیکٹ کریں اور سوچیں کہ ہم تبدیل ایک مختلف ساؤتھ ایشیا, ایک پیسفل ساؤتھ ایشیا بھی دیکھ سکتے ہیں. مجھے یقین ہے کہ اگر پیس انیشیٹو کسی نے باہر سے ایک دفعہ ٹیبل پہ ان کو بٹھا دیا, اور دونوں طرف سے ہاکس نہیں پیس نکس کو بھیجا گیا جو بہت سے ہیں دونوں طرف, تو بات بڑی اچھی جانب چلے گی.